अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला का लाख लाख एहसान है कि उस मालिक कायनात ने हम पे ये मेहरबानी की। हमारे कायद सलार आज़म जनाब शहज़ादा जमाल नज़ीर साहब वफा के वज़ीर मजहबी अमूर ने हुक्म दिया कि हम अपनी फ़ौज के साथ यकजहती का इज़हार करें और इस प्लेटफार्म से हम अपनी फ़ौज के आला हुकाम को यकीन दहानी कराते हैं कि हमारा जीना मरना इस्लाम के लिए और पाकिस्तान के लिए है। आपके कदम ब कदम हम हमारे कारकुनान नुसरत इस्लाम के कारकुनान इंशाअल्लाह पूरे सिंध लेवल से बल्कि पूरे पाकिस्तान लेवल से हाज़िर हैं। आप खाली हमें हुक्म दें कि हर तरह से हम आपके लिए अपनी खिदमत पेश करते हैं। और कायद मुअज़्ज़म सलार आज़म की बारगाह में भी इल्तिजा है कि ये क्योंकि हमारा एक नया एक इवेंट ये है कि हम सिर्फ अल्लाह और ला इलाहा के उसमें ही पड़े हुए हैं, तो इन मामलात में बहुत कम है। थोड़ा सा ये है कि लोगों को मोटिवेट करने की कोशिश करते हैं। हालात भी ऐसे हैं कि लोग कम होने की वजह से हम जिस तरह प्रोग्राम वो करना चाह रहे थे उस तरह नहीं हो सकता, या आगे मैसेज सही तरह कन्वे नहीं हुआ, बहुत सारी वजूहत हो सकती हैं। तो अल्लाह ताला ने फिर भी हम पे मेहरबानी की कि बहुत सारे साथी जो अपने घरों से निकल कर आए और हम फिर एक मरतबा अपने कायद को, अपने रहबर को, अपने रहनुमा को भी ये यकीन दहानी कराते हैं कि हुजूर आप हुक्म फरमाएं, दिन हो रात हो, हमारा जीना मरना नुसरत इस्लाम के लिए है। कोई निकले या ना निकले, हमने अपना जान माल हर चीज़ पेश कर दी है। ये सिर्फ ज़बानी बात नहीं है, इंशाअल्लाह अमली तौर पे भी जब वक्त आएगा तो हम इस चीज़ को साबित करेंगे। अल्लाह ताला जितने भी साथी आए इनका आना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और हमें और कामयाबियाँ अता फरमाए। और नुसरत इस्लाम का जो प्लेटफार्म है, जो हकीकत में जो सरकार मौलवी का 100 साल पहले उन्होंने अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ जंग की, आज 100 साल बाद दोबारा मुसलमानों के ऊपर ये वक्त आया कि दोबारा मुसलमान जो है उस जात को ताज़ा करें, क्योंकि जो ममलकत अम था उसके अंदर सरकार मौलवी ने सवात के अंदर अंग्रेज़ों और मुसलमान जो मुनाफिक थे जो अंग्रेज़ों के साथ मिले थे वो जंग 1925 में लड़ी थी। और आज 2025 में दोबारा उसी उनके उस नज़रिए को हम आज दोबारा उजागर करते हैं, उसको ताज़ा करते हैं। और हम ये ऐज़ करते हैं कि जिस तरह सरकार मौलवी ने इस मुल्क के पाकिस्तान के लिए जदोजहद की और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को 1943 में बम्बई के अंदर जब ये खुशखबरी सुनाई, सबसे पहले उससे पूछा कि तुम क्या चाहते हो, तुम्हें दौलत चाहिए, शोहरत चाहिए, क्या चाहिए? कायद आज़म ने कहा कि मुझे दौलत शोहरत नहीं चाहिए, मैं चाहता हूँ कि मुसलमानों के लिए एक ऐसा मुल्क हो कि जहाँ वो अपने रब को बिला डर और खौफ सजदा करें। तो आपने जो है ना कायद आज़म को ये खुशखबरी सुनाई कि तुम्हें मुबारक हो, अल्लाह ताला ने तुम्हें आज़ाद मुल्क दे दिया। तो इस मुल्क के अंदर जो है वही निज़ाम जो है जो ये कलमे की बुनियाद पे बना, वो कलमे का कानून नहीं है इस मुल्क के अंदर। हमारा जो नज़रिया है, हमारा जो एम है वो निज़ाम मुस्तफ़ा और निज़ाम इस्लाम है कि जिसके लिए मुल्क बना है। वो सरकार मौलवी का ख्वाब था और वही ख्वाब पूरा करने के लिए शेर शाह गाजी आला हज़रत राज पीर हारून रशीद मुर्शिद पाक रहमतुल्लाह अलैह ने शहज़ादा जमाल नज़ीर हमारे कायद मुअज़्ज़म की ड्यूटी लगाई कि अपने दादा के इस मिशन को पूरा करो। उसी मिशन को पूरा करने के लिए आप जदोजहद कर रहे हैं। आपने अपने अमली तौर पे आज भी आप कहते हैं, कहीं भी आप पिछले 2-3 दिन से ट्यूट देखे उन्होंने कि अगर कोई भी नहीं है तो मैं जाता हूँ। वो तो इस जंग से पहले भी कितनी दफ़ा इज़हार कर चुके कि कोई ऐसा मौका है कि हम अपने आप को जो है कुर्बान करें इस्लाम के ऊपर, नुसरत इस्लाम के हवाले से। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने एक मौका दिया और सबको फिर इस प्लेटफार्म से कि इस पैगाम को आम करें। दूसरी ये है कि नुसरत इस्लाम कोई सियासी जमात नहीं है, एक रफ़ाई और खिदमत करने जमात है जो गरीबों की मुस्तहिकीन की खिदमत कर रही है। पूरे पाकिस्तान के अंदर शहज़ाद साहब, यहाँ इस्लामाबाद में, गिरदुनवा में, पंजाब के अंदर ऐसे गरीब लोग कि बहुत सारी बच्चियों की शादी के लिए, तालीम के लिए, सेहत के हवाले से वो मदद इमदाद करते हैं। तो इस पैगाम को लोगों को ज़ाहिर है कि मैसेज आगे कन्वे करे कि लोगों को पता चलना चाहिए कि नुसरत इस्लाम क्या करना चाहती है।
نصرت اسلام وہ کرنا چاہتی ہے کہ جو آج جو تحریک انصاف کا جو منشور ہے، یہ نصرت اسلام کا منشور ہے، جس کے اندر ایک پاکستان کے اندر تعلیم جو ہے نا مفت، اور ایک ہی یعنی کہ کرائیٹیریا ہو، یعنی کہ غریب کے لیے تعلیم کچھ ہے، امیر کے لیے کچھ ہے، یہ سارا ختم کرنا ہے۔ صحت کے حوالے سے کہ علاج جو ہے نا ٹوٹلی چھوٹا بڑا ہر علاج جو ہے نا حکومت وقت کروائے، یہ ساری چیزیں جتنے بھی یہ منشور لیا ہے تحریک انصاف والوں کا، یہ شہزاد جمال نذیر کا یہ نظریہ ہے۔ اگر ہم کسی دن کوئی میرے پاس آئے گا تو ہمارا جو دستور ہے، میں دستور بتا دوں گا اس میں ہمارے پاس کیا کیا چیز لکھی ہوئی ہے۔ تو الحمدللہ ہم مخلوق کی خدمت کرنے والے، ہم یہ وہ لوگ نہیں ہیں، نہ یہ ولیوں کی جماعت ہے۔ یہ وہ جماعت ہے کہ جو 1925 میں جنہوں نے اللہ کے جھنڈے کو بلند کیا، جنہوں نے جا کے بشام کے اندر دار خلافہ بنایا، پھر باوجی صاحب نے جو ہے نا پیر صاحب کی ڈیوٹی لگائی کہ آپ سے اللہ نے کوئی اور کام میں رہنا ہے، اور وہ کام نسبت رسولی تھا، نسبت رسولی کا فیضان آپ نے شروع کیا۔ لیکن یہ کوئی دنیاوی انسان یہ جو دین کا مسئلہ اس کو نہیں کر سکتا، یہ اللہ تعالیٰ کا کوئی ایسا بندہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم غلام ہی اس ملک کے اندر وہ انقلاب لائے گا جو اس اپنے اللہ کے قانون کو نافذ کرے گا، کیونکہ قانون یہ کہتا ہے، شریعت یہ کہتی ہے کہ یہاں کوئی یہ اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کیوں فرض کی کہ نیچے والے کو اپنے برابر لانے کے لیے۔ آج جو ہے نا وہ زکوٰۃ کا بھی پتہ ہے کسی کو نہیں پتہ، جب وہ لوگ دیتے ہیں بھائی بینکوں میں کہاں جاتی ہے، کس کے پاس کچھ نہیں پتہ ہوتا۔ تو اس زکوٰۃ کا سسٹم اس لیے کیا گیا کہ نیچے لیول کو اپنے برابر کریں، اور یہی سارے سسٹم ختم کرنے کے نصرت اسلام کا جو ہے نا ساتھ دیں، نصرت اسلام کی خدمت کریں۔ ابھی ہم جو ہے نا پچھلے کئی سالوں سے ہم جو جس طرح خدمت کرتے ہیں زکوٰۃ فطرانے کے، اس طرح نہیں ہوتی، لوگ دیتے نہیں ہیں، مولویوں کو جا کے دیتی ہے، میرا بچہ پڑھتا ہے مولوی ناراض ہو جائے گا، بھائی تمہیں پتہ ہے وہ کدھر دیتے ہیں؟ پہلے دہشت گردی سے انہیں پیسے زکوٰۃ فطرانے سے اسلحے خرید کر لوگوں کو ہی مارتے تھے، لیکن یہاں الحمدللہ ایسے ایسے لوگ آپ کو ملیں گے کہ وہ بتائیں گے ہاں جی میں تو بہت مجبور تھا، شہزاد صاحب نے بچے کی شادی کروا دی، میں فلانا تھا، میں تو کسی پرائیویٹ اسپتال میں علاج نہیں کروا دیا، انہوں نے میری بھائی کا، بیٹے کا، باپ کا، فلاں کا علاج کروا دیا۔ ایسے سینکڑوں کیس آپ کو ملیں گے۔ تو الحمدللہ میں آپ سب سے صرف ایک یہی ہے کہ اس پیغام کو آپ سب عام کریں۔ میں تو ایک ادنا سا انسان ہوں، پیر صاحب اپنے مرشد کا جو ہے وہ سب سے نکارا انسان، نصرت اسلام کے حوالے سے اور نسبت رسولی کے حوالے سے انہوں نے جو ہے نا بس ہاتھ رکھا ہے، نگاہ کی ہوئی ہے، میں چل رہا ہوں۔ اور ایک شعر جو میں اکثر کہتا ہوں کہ جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، مرشد شہزاد جمال نذیر آپ نے خرید کر ہمیں انمول کر دیا۔ پاکستان زندہ باد، نصرت اسلام پائندہ باد۔ آئے تیرا ایک اشارہ حاضر حاضر لہو ہمارا، آئے تیرا ایک اشارہ حاضر حاضر لہو ہمارا، آئے تیرا ایک اشارہ حاضر حاضر لہو ہمارا، لجپال لجپال بی جمال بی جمال لجپال لجپال بی جمال۔ العالمین ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا نكون من الخاسرين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا انك انت التواب الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ مولا کریم تیرا لاکھ لاکھ احسان، تو نے ہم سب پہ مہربانی کی۔ مولا جدھر جدھر بھی لوگ تیرے دین کے لیے اللہ برسر جہاد ہیں، ان کو فتح اور نصرت عطا فرما یا اللہ، ان کی غیبی مدد عطا فرما۔ جو اس جنگ میں شہید ہوئے ان کے درجات کو بلند فرما۔ مولا کریم جو زخمی ہیں ان کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ مولا کریم ہم کمزور لوگ ہیں، ہم پہ اپنی مہربانی کر، ہمیں قوت عطا فرما، ہمیں ہمت عطا فرما، استقامت عطا فرما، اور ہمارے کشمیر کے بھائیوں کو آزادی نصیب فرما، فلسطینیوں کو بھی آزادی نصیب فرما۔ مولا کریم ایسے مجاہد پیدا فرما جو تیرے ان کفار کے لیے سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جائیں۔ اے اللہ کریم ہمیں اپنے اس عہد میں پختگی عطا فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور ارشد فرش محمد وعلی آلہ صحابہ اجمعین۔